اخلاق سے فانی شام سے تعلق نکالتے تھے اور ہم لوگ بہت چھپے ہیں اس میں، ظاہر بات ہے کہ بڑا ہندو اور بڑا ادبی پرچا تھا، اور اسی حوالے سے ہم آج کی خانوادی کی بڑی عزت اور بڑا احترام اور بڑا اس سے محبت ہے، اسی خانوادی کی بڑی علمی اور ادبی شخصیت خالد اخلاق ہمارے درمیان موجود ہے، تو میں یہاں چاہتا ہوں کہ خالد اخلاق تشریف لائے اور آپ لوگوں کو اپنے کلام سنوا دیں۔ شکریہ شکیل بھائی۔ صدری محترم کی اجازت سے غزل کا مطلب ملاحظہ فرمائیے۔ عرض کیا ہے کہ مجھ کو تقدیر نے اتنی بھی تو وسعت نہیں دی، مجھ کو تقدیر نے اتنی بھی تو وسعت نہیں دی، کوئی بھی شے ہو کبھی حسب ضرورت نہیں دی، مجھ کو تقدیر نے اتنی بھی تو وسعت نہیں دی، کوئی بھی شے ہو کبھی حسب ضرورت نہیں دی۔ اور شعر یہ سنانا چاہتا تھا کہ میں نے تا عمر تکا موت کا رستہ، لیکن میں نے تا عمر تکا موت کا رستہ، لیکن جب یہ آئی تو مجھے دو گھڑی مہلت نہیں دی، میں نے تا عمر تکا موت کا رستہ، لیکن جب یہ آئی تو مجھے دو گھڑی مہلت نہیں دی، جب یہ آئی تو مجھے دو گھڑی مہلت نہیں دی۔ اور اب بھی اس راہ پہ چلتے ہیں، ندیم بھائی دیکھیں کہ اب بھی اس راہ پہ چلتے ہیں جو پتھریلی ہے، اب بھی اس راہ پہ چلتے ہیں جو پتھریلی ہے، ٹھوکروں نے ہمیں کیا کوئی بھی عبرت نہیں دی، اب بھی اس راہ پہ چلتے ہیں جو پتھریلی ہے، ٹھوکروں نے ہمیں کیا کوئی بھی عبرت نہیں دی۔ اور ایک واقعہ کہ سوکھ جائے گا پسینہ ابھی مزدوروں کا، سوکھ جائے گا پسینہ ابھی مزدوروں کا، اور کچھ دیر اگر آپ نے اجرت نہیں دی، سوکھ جائے گا پسینہ ابھی مزدوروں کا، اور کچھ دیر اگر آپ نے اجرت نہیں دی۔ اور مجھ کو رسوا کیا دنیا میں جب ایک لغزش نے، مہین بھائی کہ مجھ کو رسوا کیا دنیا میں جب ایک لغزش نے، نیکیوں نے میری پھر کیوں مجھے شہرت نہیں دی، نیکیوں نے میری پھر کیوں مجھے شہرت نہیں دی۔ اور اب بھی، اور شعر ہے کہ سرد مہری نہ تیری مجھ کو بدل پائی کبھی، سر دیکھیں کہ سرد مہری نہ تیری مجھ کو بدل پائی کبھی، میں نے کب اپنے تعلق کو حرارت نہیں دی، سرد مہری نہ تیری مجھ کو بدل پائی کبھی، میں نے کب اپنے تعلق کو حرارت نہیں دی۔ اور مقتے کا شعر دیکھیں کہ ملاحظہ فرمائے کہ عشق میلا نہ ہوا، عشق میلا نہ ہوا میرا کبھی یوں خالد، عشق میلا نہ ہوا میرا کبھی یوں خالد، دل نے چھونے کی کبھی اس کو اجازت نہیں دی، عشق میلا نہ ہوا میرا کبھی یوں خالد، دل نے چھونے کی کبھی اس کو اجازت نہیں دی۔ بہت شکریہ سر، بہت اعلیٰ قدرے، اور اس حد تک اعلیٰ اور عرفہ قدرے، اعلیٰ اور عرفہ قدرے کہ وہ محبوب کو چھونے کی اجازت انہیں عشق نہیں دے رہا، اور یہی ہونا بھی چاہیے، حالانکہ اب تو ڈیفینیشن بدل گئی ہے، اب تو حالات دوسرے ہیں، تیرے ستم کی زمانہ دہائی دیتا ہے، تیرے ستم کی زمانہ دہائی دیتا ہے، کبھی یہ شور تجھے بھی سنائی دیتا ہے، تیرے ستم کی زمانہ دہائی دیتا ہے، کبھی یہ شور تجھے بھی سنائی دیتا ہے۔ بہت اچھی شاعری فرما رہے تھے خالد اخلاق، اور ظاہر ہے یہی میرا دعویٰ بھی تھا جو دلیل انہوں نے پیش کی۔ میں ایک اور آپ سے ایک درخواست یہ کرنا چاہتا ہوں، بلکہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے نیوز ایم ایکس ہمارے اس مشاعرے کو کور کر رہے ہیں، ہاٹ کیک اور تیور نیوز، تو ان تینوں کے لیے زوردار تالیاں اس لیے ہونی چاہیے کہ یہ تینوں ادارے ہمارے آج کے اس مشاعرے کو کور کر رہے ہیں، تو اس کے بعد آپ کسی وقت بھی گھر بیٹھ کے مشاعرے کو دیکھ سکتے ہیں۔